अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं डायरेक्ट लाइन और मैं हूं बतूल राजपूत। सबसे पहले आपको आज की अहम खबरें बताते हैं कि आईनी तरमीम के हवाले से लगता है कि मज़ीद कन्फ्यूजन बढ़ती जा रही है। कुछ दिन पहले हम ये सवाल उठा रहे थे कि एटलीस्ट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के ऊपर एक कंसेंसस है, लेकिन अब लगता है कि JUIF और गवर्नमेंट के दरमियान इस पर भी इत्तफाक राय मौजूद नहीं है। और KPK के हवाले से एक बहुत अहम डेवलपमेंट है जिससे लगता यह है कि मज़ीद पोलिटिसाइजेशन होगी पुलिस की, उसके बरक्स जो दावा करती थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने दौर में, लेकिन एक्चुअली इसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसे होगी इसके ऊपर बात करेंगे। और गज़ा के ऊपर हम मुस्तकिल मिजाजी से काम कर रहे हैं और आपको अपडेट कर रहे हैं। लबनान के हवाले से कुछ ऐसे ग्रुप्स खड़े हुए हैं जो कि वाज़े तौर पे पैलेस्टाइन का साथ दे रहे हैं। क्या डेवलपमेंट्स हैं वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। प्रोग्राम में ज्वाइन करें सैयद मुज़म्मिल साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, बहुत ब्रिलियंट ओपिनियन रखते हैं इशूज़ के ऊपर। इफ्तिखार फ़िरदौस साहब ज्वाइन करें, सीनियर सहाफ़ी हैं। मोहम्मद आदिल साहब ज्वाइन करें, सीनियर सहाफ़ी हैं। और प्रोग्राम में आगे जाके हामिद अल मशरकी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, फ़लस्तीनियन जर्नलिस्ट हैं, हालात से हमें आगाह करेंगे। बहुत शुक्रिया आप सबका। मुज़म्मिल, आपने देखी होगी हाफिज़ हमदुल्ला साहब की स्टेटमेंट जिसमें वो कह रहे हैं कि एक कठपुतली अदालत कायम की जा रही है, फ़र्द वाहिद वज़ीर आज़म की सवाबदीद पर लगाया जाएगा, आईनी अदालत को वो तमाम इख्तियारात दिए जाएंगे। अगर JUIF का यही मौक़िफ़ है और वो यही दोहरा रहे हैं तो फिर ये गवर्नमेंट इंप्रेशन क्यों बना रही थी कि हमारे कंसेंसस है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUIF मिल के एक मुसवदे पे काम कर रहे हैं? देखिए, अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान के अंदर जो पॉलिटिकल स्पेस थी ना, वो बहुत पहले से इंक्रोच हो गई थी। अगर हम ये कहें कि जो आर्गूमेंट दिया जाता है गुज़श्ता PDM या करंट पीपल्स पार्टी और नून लीग की तरफ से, वो यही है कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में इस बात पे कंसेंसस सामने आया था कि हम आईनी अदालत बनाएंगे। तो इनसे सवाल ये है कि 2008 में जब आपकी हुकूमत थी तब इसका ख्याल नहीं आया, 2013 में जब आपकी हुकूमत थी, नून लीग की बात कर रहा हूँ, तब उनका ख्याल नहीं आया। लेकिन अब आकर अगर अचानक से ज़रूरत पेश आ गई तो फिर इसका मतलब यही है कि आप बेशक रिफॉर्म ठीक नीयत से भी करना चाह रहे हो, लेकिन टाइमिंग इतनी हॉरिबल होती है कि सिस्टम में एक प्लेयर ये फील करता है कि ये सब कुछ हो ही हमें दीवार लगाने के लिए रहा है। इसी तरह पहले भी आप देख लीजिए 62-63 के ऊपर पीपल्स पार्टी के दौर में नून लीग ने कहा कि इसको ख़त्म करें, पीपल्स पार्टी नहीं मानी। नून लीग के दौर में पीपल्स पार्टी ने कहा ख़त्म करें, नून लीग नहीं मानी। तो इश्यू यही है कि कंसेंसस इनका पहले कभी रहा नहीं है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जुडिशियल हिस्ट्री भरी इस तरह के फैसलों से आप तमीज़ुद्दीन खान केस से शुरू कर लीजिए या फिर आप मुशर्रफ साहब के दौर में LFO के अंडर होने वाले फैसले देख लें, तो कोई भी ऐसा फैसला नहीं होगा। इसे कहते हैं पॉलिटिसाइजेशन ऑफ जुडिशलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स, कि सियासत सारी अदलिया के वो एम्बिट के अंदर हो रही है और अदालतें जो हैं वो पॉलिटिशियंस के केसेस के अलावा कोई केस देख नहीं पा रही। तो ये मिंगल तो बहुत कुछ हो, लेकिन इसको खत्म करने के लिए जितना हरीटली और जितना उजलत में ये सारा कुछ करने की ये कोशिश कर रहे हैं, उससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। JUI भी बार्गेनिंग कर रही है, कोई आइडियोलॉजिकल पोजीशन नहीं है उनकी। लेकिन ये कहना कि आप आधी रात को पहले बिल लेकर आएंगे, आपके अपने लोग ये कहेंगे कि हमने मुसवदा नहीं देखा, या आपकी सीरियसनेस को डिनोट नहीं करता। इससे पता ये चलता है कि आपको खुद इल्म नहीं है कि आप करना क्या चाह रहे हैं। तो अब आके मैं समझता हूँ पीपल्स ऑन द फोरफ्रंट, वो ये चाहते हैं कि इसका क्रेडिट हम लेकर जाएं। बिलावल साहब जितने वोकल हैं इस पे, शहबाज शरीफ साहब तो नहीं है, मुस्लिम लीग नवाज तो नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी ने बेड़ा उठाया इस चीज़ का, और अगर उन्होंने ये कर लिया तो वो अपने आप को अगले पोटेंशियल प्लेयर समझेंगे वजारत उज़्मा के लिए, इन की तवक्को भी करेंगे। लेकिन अगर ये नहीं होता तो बहुत बड़ा सेटबैक और फेलियर होगा। 63A हो चुका है, बहुत से यूज़ कर रहे हैं कि 15 करोड़ रुपए दे रहे हैं आप लोगों को खरीदने के लिए। उसके बावजूद मेरा ख्याल है बहुत बड़ा चैलेंज है ये, चाहे 25 से पहले हो या बाद में हो। और इफ्तिखार साहब, क्या यही वजह कि फारूक एश नाइक साहब ये कह रहे हैं कि नए चीफ जस्टिस का अगर नोटिफिकेशन आ जाए तो भी हालात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं? और बिलावल साहब ने एक इंटरव्यू दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि नहीं लगता कि नए चीफ जस्टिस के कंट्रोल में जजेस होंगे। अब ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है और ये उसी से मुतल्लिक है जो अभी मुज़म्मिल बात कर रहे थे। जी बिल्कुल बतूल, एक चीज़ जो है वो समझना ज़रूरी है कि जो पॉलिटिशियंस होते हैं, जिस तरह चीज़ें नज़र आती हैं वो उस तरफ खेलते नहीं हैं शायद। और हम इस पे बार-बार बात भी कर चुके हैं और इसी प्रोग्राम के अंदर कि PMLN के अंदर भी ऐसे एलिमेंट्स हैं जो नहीं चाहते कि ये अमेंडमेंट्स इस तरीके से हो।
सिमिलरली पीपीपी भी नहीं चाहती कि ये अमेंडमेंट इस तरीके से हो, लेकिन चूंकि इन्होंने एक कोalition बनाई हुई है और ऑब्वियसली जो एक हाइब्रिड रजीम का एक मॉडल अब पाकिस्तान के अंदर इम्प्लीमेंट हुआ है, जो अब कोई ढकी छुपी बात भी नहीं है, हुकूमत के वज़रा खुद भी जो है इसके ऊपर जो है वो बात करते हैं, तो शायद वो भी समझते हैं कि जो डेमोक्रेटिक लिबर्टीज हैं वो इससे लिमिटेड हो। अगर PMLN वाकई में चाहती कि ये काम और यानी होना हो, वो कर सकती है, ऐसा नहीं है कि नहीं हो सकता, लेकिन हमें वो एफर्ट नजर नहीं आती और मेरे ख्याल में उसकी रिलक्टेंस जो है वो इस वजह से भी है क्योंकि इसके फ्यूचर इम्प्लीकेशंस PMLN जी जी इफ्तिखार साहब, ये बहुत अहम नुकता है और कल भी हम इसके ऊपर बात कर रहे थे कि चूंकि मौलाना के KP में स्टेक्स ज़्यादा हैं इसलिए उनको सेंटर में नाराज़ नहीं किया जा सकता, लेकिन अगर फारूक एश नाइक साहब ये कह रहे हैं कि उन्हें यकीन है कि CJ का नोटिफिकेशन आ जाएगा, बिलावल भी कह रहे हैं कि मैक्सिमम 25 तक हम ये सब वाइंड अप कर देंगे 63A के ऊपर, नए फैसले के बाद गवर्नमेंट वो कौन सा लूप होल है जिसको कवर करने की कोशिश करिए, क्योंकि अब आपने यही कहा कि उनके पास कोई कसर रह नहीं गई, वो कर सकते हैं, लेकिन वो क्या सिर्फ यही हिकमत है या कोई और भी है? देखिए और भी हिकमतें हैं, कंसेंसस आपको डेवलप करना पड़ता है क्योंकि सिर्फ पॉलिटिकल पार्टीज नहीं है, क्योंकि आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करने जा रहे हैं जिसमें इस मुल्क का वो पूरे मुल्क के ऊपर इसकी इम्प्लीकेशन होंगी। एक और भी इसमें डेवलपमेंट है कि प्रोमिनेंट वकला जो हैं उन्होंने भी जो है को पिटिशन के तौर पर लेकर आने की जो है वो इस्तदा की है और उन्होंने खत लिखा है और कल उम्मीद है कि वो जो है वो पिटिशन दाखिल करेंगे कि जो मुसव्विदा है जो पेश होने जा रहा है उसको वेबसाइट पर डालकर पब्लिक फीडबैक के लिए कम से कम 8 हफ्ते जो है वो दिए जाएं। ये उसमें एक नई डेवलपमेंट जो आई है क्योंकि आप एक ऐसा निज़ाम लेकर आ रहे हैं जिसमें पब्लिक इनपुट की भी जरूरत है और उन्होंने कहा है कि इसका डायरेक्ट इतलाक चूंकि जुडिशरी पर होता है तो जुडिशरी भी आवाम की जो है रिस्पॉन्सिबल है जवाब देने के लिए। तो ये जो स्टेक होल्डर्स है, क्योंकि लीगल कम्युनिटी ऑब्वियसली आप उनको जो है वो मुकम्मल तौर पर जो है इसे हटा नहीं सकते, लेकिन वो मुसव्वदा इफ्तिखार फाइनल हुए बगैर तो अपलोड या पब्लिक नहीं हो सकता, फाइनलाइज होगा तो पब्लिक होगा। बतूल उसमें फिर यही बात है कि इसलिए ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है ये डिले होती रहेगी, इतना जल्दी होगा नहीं, मुझे नहीं लगता कि 25 तारीख तक हो जाए। आदिल साहब को शामिल करते हैं। आदिल साहब, कामरान मुर्तज़ा ने कल एक प्रोग्राम में कहा है कि अभी तक हालात वहीं के वहीं हैं, हमारी तरफ से मशरूत हिमायत का ऐलान हरगिज़ नहीं किया गया और बिल्कुल तरदीद की है उन्होंने किसी भी तरह के मुसव्वदे पर मिलकर काम करने की। ये इस कदर तजाद, इस कदर अलग अलग स्टेटमेंट्स आ रही हैं। देखिए जो मौलाना की जमात है या जो कामरान मुर्तज़ा की सरबराही में जो मौलाना की कमेटी बनी हुई है उसने अपने मसवदे को आत्मी शक्ल दी है, गो कि उनका एतराज़ हुकूमत की जो सिफारिशात थी उसके ऊपर है। आज मेरा ख्याल है कि जो है वो तबादला होगा, जो सिफारिशात हैं जो वफाकी हुकूमत की सिफारिशात हैं, अभी इस वक्त मौलाना की से PTI का वक्त मिल रहा है जिसमें जो है वो चीज़ें कुछ फ़ाइनल होंगी, उसके बाद हुकूमत और मौलाना की जो मशावरती टीमें हैं वो आपस में बैठ के इसमें मसवदे पे बातचीत करेगी, फिर शायद किसी कंसेंसस के ऊपर मामला जा सके। मौलाना ऑलरेडी जो पीपल्स पार्टी और नून लीग की क़यादत को कह चुके हैं कि आप फोकस जो है सिर्फ आइनी तरमीम के ऊपर रखें, बाकी बहुत सारी जो सिफारिशात है उसकी वजह से मज़ीद कंट्रोवर्सी जो है वो क्रिएट होगी। लेकिन अब दूसरी तरफ देख रहे हैं कि बिलावल भुट्टो ने आज बड़ी क्लैरिटी के साथ ये जो जस्टिस मंसूर अली शाह हैं उनके ऊपर ट्रस्ट जो अपना है वो ट्रस्ट डेफिसिट का इजहार किया है। तो एक तरफ वो ये कह रहे थे कि उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता और दूसरी तरफ उन्होंने कहा कि मंसूर अली शाह पे हमें ट्रस्ट नहीं है कि वो बाकी जजेस को कंट्रोल कर सकते हैं और जस्टिस काजी फाज ईसा पे वो ट्रस्ट जो है वो जाहिर कर रहे हैं, जबकि मौलाना का मौक़िफ़ बिल्कुल इससे मुख्तलिफ है और वो चाहते हैं कि काजी फाज ईसा को इस सारे मामले से माइनस करके तो फिर जो है वो सिफारिशात जो है वो हतमी शक्ल दी जाए। तो ये छोटी सी कंट्रोवर्सी है, लेकिन मुझे लगता है कि चीज़ें जो है वो किसी हद तक स्ट्रीमलाइन हो जाएंगी। इसमें जो असल मसला है वो टाइमिंग का है। 25 से पहले
हुकूमत चाहती है कि वो मंसूर अली शाह का जो नोटिफिकेशन है एज ए चीफ जस्टिस उससे जारी होने से पहले जो आइनी तरमीम है उसको जो है वो मंजूर करवा ले, और उसके लिए कोशिश उनकी यही है कि मौलाना जो है वो इस कंसेंसस का हिस्सा बन जाए, इस इत्तेहाद का हिस्सा बन जाए आइनी। अगर ना हो सका तो फिर हुकूमत के पास ऑप्शन दूसरी तो है कि वो मौलाना के बगैर भी तरमीम मंजूर करा सकती है। लेकिन आदिल साहब यहाँ पे ये दोहराना बहुत ज़रूरी है, जो नुक्ता आप रेज़ कर रहे हैं मुज़म्मिल, मैं आपकी तरफ आती हूँ कि इससे पहले बिलावल भुट्टो ये रीज़न दे रहे थे कि 2006 में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के तहत बेनज़ीर का ये नज़रिया था, दोनों पार्टियों ने मिलकर किया था, इसलिए आइनी अदालतें बन रही और कोई मुतनाज़ इक़दाम ये नहीं है। लेकिन उसके बाद वो जिस तरह के बयानात दे रहे हैं, चाहे वो ये कहें कि हमें काजी फायजी साहब से फ़र्क नहीं पड़ता या जस्टिस मंसूर से फ़र्क नहीं पड़ता, फिर वो एक तरह से अदम एतमाद कर दें, तो सवाल ये कि क्या वो अपने कार्ड स्लो प्ले कर रहे हैं या असल में उनकी स्ट्रैटेजी कुछ और है? देखिए, ये किसी हद तक जाहिर करता है कि नर्वसनेस और बैकफुट पर हैं। उसकी वजह यह है कि अगर आपने एक हफ्ते पहले का उनका बयान देखा हो तो उसमें वो ये कह रहे थे कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनेगी। अब उस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को हेड करने के लिए फायज ईसा साहब आए, मंसूर अली शाह साहब, ये इररेलेवेंट है, हम शख्सी स्ट्रगल नहीं कर रहे, इट डज नॉट रिवॉल्व अराउंड एन इंडिविजुअल। अब आकर वो इंडिविजुअल को सिंगल आउट कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि मंसूर अली शाह साहब कोर्ट अन कोर्ट कंट्रोल नहीं कर पाएंगे इसको। ये कंट्रोल करना क्यों है? अगर कोई सवाल करें इनसे, क्योंकि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर के आने के बाद तो हायरार्की जो है वो है और उसके बाद तो वर्टिकल हायरार्की रही नहीं है, क्योंकि अगर बेंच फॉर्मेशन होनी है तो उसमें भी जजेस कमेटी तयन करेगी। जो पहले डोमिनेशन थी एक आदमी की वो तो कम कर दिया आपने, इख्तियारात को डिवॉल्व कर दिया, तो अब आकर आप ये कह रहे हैं कि जजेस को कंट्रोल करना है। ये इसीलिए कह रहे हैं कि आपको लगता है कि वहां पर नंबर आपके नहीं। तो मैं ये समझता हूं कि मेरे नजदीक ये साउंड नहीं है कि नहीं जुडिशरी की पावर कर्टेल हो जाएगी, इंडिपेंडेंस खत्म हो जाएगी। पहले कितनी इंडिपेंडेंस थी मुल्क में। 6 जजेस का लेटर आप देख लीजिए, इस्लाम क्या डिनोट कर रहा है? इंडिपेंडेंस को डिनोट कर रहा है। या साकिब निसार साहब के लेकिन मुज़म्मिल ये इस सवाल पे आएगा कि अगर बिलावल साहब इतने कॉन्फिडेंट हैं कि हो ही जाएंगी आईनी तरमीम और 63A के बाद एक्चुअली गवर्नमेंट को ज़रूरत भी नहीं है किसी पार्लियामेंटेरियन डिप्लोमेसी की, तो फिर उनको क्या ज़रूरत है कि वो जजेस के हवाले से मुतनाज़ बात करें? उनको ज़रूरत क्या है करने की? देखिए, ये कॉन्फिडेंस तो कैमरास के लिए होता है ना, लेकिन असल में ये हो पाता है या नहीं, ये तो पहले एक एक्सपेरिमेंट हमने देख लिया जो 2 हफ्ते पहले कोशिश हुई थी, नहीं हो सका। अब दोबारा जहां तक मुझे इत्तलात है नंबर तो नहीं है इनके पास। अगर 63A का ये फ़ायदा भी उठाते हैं तो उसके बाद भी जिस कदर वो मिलाइन हो जाएगा प्रोसीजर सारा, लेजिटिमेसी तो नहीं आ सकती। ये सारा नॉन इशूज की एक डिबेट है जो ये लोग क्रिएट कर लेते हैं। इसमें आम आदमी के लिए क्या चीज़ है कि अगर आप कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट करें या ना करें, पहले कितना इख्तियार आप। तो मुझे ये लगता है कि ये कहना कि जुडिशरी की इंडिपेंडेंस कर्टेल हो जाएगी, पहले भी कोई इतनी आइडिया नहीं है। मसला ये है कि जो टाइमिंग का ये लोग इंतखाब करते हैं ना, वो कंट्रोवर्सी पैदा कर देती है। और अगर इतने आप शॉर्ट साइटेड हैं कि आपने सिर्फ ये सोचना है कि अगले 6 महीने 1 साल के लिए एक लेजिस्लेशन हमें फ़ायदा दे देगी तो इसलिए ये कर लें, इसके लॉन्ग टर्म इम्प्लीकेशन आपके अपने खिलाफ जाएंगे। उसकी वजह यह है कि आपने पहले नैब लॉज में जो कुछ करवाया उसका आपको नुकसान हुआ। नून लीग ने पीपल्स पार्टी के अगेंस्ट, बेनज़ीर के अगेंस्ट एहतसाब ब्यूरो का इस्तेमाल किया, बाद में इनकी आधी क़यादत जो है वो नैब की तरफ से। तो ये लॉन्ग टर्म सोचने वाली सियासत है, ये इशू है इसका। जी बिल्कुल, मैं मुज़म्मिल दोबारा आपकी तरफ आती हूँ। और आदिल साहब, सलमान अकरम राजा ने एक स्टेटमेंट दी, उन्होंने कहा मैं नहीं समझता आईनी तरमीम होगी, इलेक्शन कमीशन उनको इकट्ठा उठाकर हमारी मखसूस नशिस्तें दे दे और आईनी अदालत उसकी तौसीक करे, मोहर लगा दे तो और बात है। और 2 दफ़ा स्पीकर असम्बली भी ख़त लिख चुके हैं कि 2017 इलेक्शन एक्ट में जो तरमीम हुई है उसकी इम्प्लीमेंटेशन करवाई जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन खामोश है, क्यों? देखें, सलमान अकरम राजा जो बात कर रहे हैं, हुकूमत की राह में जो एक ही रुकावट थी वो 63A का फैसला था। अब उसमें ये मखसूस नशिस्तों वाला इशू तो बहुत पीछे रह गया। अब तो आपने जो दूसरी पार्टी है उसमें अरकान की वफादारी तब्दील करनी है और वोट डलवाना है। बेशक वो उसकी जो भी अब उसको सजा भुगतनी पड़े, लेकिन उसका वोट काउंट होगा। लेकिन वो तो उन्होंने हल्फ उठवा लिया है अपने लोगों से, हल्फ उठवा लिया आदिल साहब, वो कह रहे हैं हल्फ उठवा लिया है और वो दे आर नॉट गोइंग टू चेंज देयर पोजीशंस नाउ। देखें, वो हल्फ उठा लिया, ये जो 63A है ये अरकान पार्लियामेंट के लिए है। वो हल्फ उठाने के बाद अगर PTI में भी शामिल कोई हो जाए,
لیکن وہ اپنی پارٹی پالیسی کے خلاف جو ہے ووٹ جو ہے وہ آئینی ترمیم کو دے دے تو وہ اس کا ووٹ تو شمار ہوگا، تو حلف اٹھانے سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. یعنی کہ جو یہ مخصوص نشستیں ہیں یہ اگر تحریک انصاف کو واپس مل بھی جائیں اور اس کے بعد کچھ لوگ جیسے ہم نے دیکھا تھا کہ ابھی جو عمران خان کے خلاف تحریک اعتماد آئی تھی عادل صاحب میں واضح کر دوں، میرا نقطہ یہ تھا کہ پی ٹی آئی کے اندر یہ عادل صاحب میں یہ واضح کر دوں پی ٹی آئی کے اندر یہ ایکسرسائز کی گئی ہے کہ ان سے ویڈیو پیغامات لیے گئے ہیں، ان سے وعدے لیے گئے ہیں کہ وہ کسی بھی سچویشن میں پارٹی کے خلاف ووٹ نہیں دیں گے. وہ اس اندرونی حلف کی میں بات کر رہی ہوں، پارلیمانی فلور پہ نہیں. دیکھیں اس کے باوجود جو میری اپنی اطلاع ہے وہ ایک معقول نمبر جو ہے وہ اس کو اچیو تو کر لیا گیا ہے. ابھی بہت ساری چیزیں چونکہ منظر عام پر نہیں آ رہی. اصل چیز تو یہ ہے کہ جس ٹائم ووٹنگ کا عمل ہونا ہے اس وقت جو ہے وہ کس طرح سے جو ریکٹ کرتا ہے ارکان رکن اسمبلی جو ہے وہ پارٹی پالیسی بیانات کے باوجود پارٹی پالیسی سے انحراف کرے گا یا نہیں کرے گا. اصل چیز تو وہ اس ڈے پہ ہے جب وہ ووٹ کاسٹ کرے گا. اگر وہ ووٹ کاسٹ کرتا ہے اپنی بیان دینے کے باوجود، حلف اٹھانے کے باوجود، ووٹ تو اس کا کاؤنٹ ہو جائے گا اور جو حکومت کا مقصد ہے وہ بھی پورا ہو جائے گا. تو پھر تحریک انصاف کیا چاہتی ہے یا اس سے وہ اوتھ لے کے کیا کر سکتی ہوگی، اور وہ تو بہت پیچھے رہ جائیں گی چیزیں. جی افتخار صاحب میں چاہ رہی ہوں اس کو آپ آنسر کریں، پھر باقی لوگوں سے بھی میں چاہوں گی وہ اس پہ شارٹلی کمنٹ کریں. حافظ عبداللہ صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ وکلا تنظیمیں نکلیں یا عدلیہ اور آئین کے تحفظ کی جنگ لڑنے کا وقت آ گیا ہے. خاموشی اختیار کی تو تاریخ ہمیں معاف نہیں کرے گی. وکلا تنظیمیں کہ ہم کیوں ایکسپیکٹ کر رہے ہیں وکلا تنظیموں سے؟ اس وقت وکلا تنظیموں کو تو ایگزیکٹلی خود نہیں پتا اس وقت جو ان کی کہ وہ کس ایشو پہ اکٹھے ہو سکتے ہیں. دیکھیے وکلا تنظیموں کے اندر جو ہے وہ پولیٹیکل پارٹیز کے اپنے ہیڈز ہیں، اور اگر آپ وہ جو ہے وکلا تنظیموں کی تنظیمیں جو ہے وہ اس ٹائم پر جو ہے وہ دیکھ لیں، آبویسلی اس میں اپوزیشن کے نمبرز اور ان کی جو باڈیز ہیں اس میں اپوزیشن کے لوگ آپ کو جو ہے وہ نظر آئیں گے. تو اس لیے حمداللہ صاحب کا بیان اٹ میک سینس ان دیٹ کانٹیکسٹ. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ صرف وکلا تنظیموں کے حوالے سے ہے، اور جیسے عادل صاحب نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ایکسپلین کر دیا کہ پس پردہ باتیں جو ہے وہ علیحدہ ہیں. جو ایکچوئل معاملہ ہے وہ لیجیٹیمیسی کا ہے، کیونکہ آپ نے ایک سسٹم بھی چلانا ہے. اگر عدالتوں کے اوپر کسی کا اعتبار ہی نہ ہو اور ایسے ڈیسیجنز آنے ہیں جس کے آگے پولیٹیکل امپلیکیشنز جو ہے ہوں گے، تو گورنمنٹ یہ چاہتی ہے کہ ایک کنسنسس سے جائیں. بلاول صاحب نے بہت ساری باتیں کی، ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ ہمیں کوئی ٹائم جو ہے وہ بارڈ نہیں ہے، اٹ کین ٹیک اٹس ٹائم. تو میرے خیال میں وہ پھر پی ایم ایل این کے موقف سے جو ہے وہ علیحدہ ہے، اور پھر جو مولانا صاحب نے کہا وہ بلاول صاحب کے جو ہے وہ موقف سے علیحدہ ہے. تو اس میں کنسنسس کہیں سے جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا. لیکن یہ خدشہ ضرور ہے کہ اگر چیزیں جو ہے وہ کنسنسس کے ساتھ سیٹل نہیں ہوتی تو ڈیفینیٹلی آپ پھر روڈ شو ایکسپیکٹ کریں اسلام آباد کے اندر دوبارہ. اور اس وقت ہونا تو یہ چاہیے کہ سی جے آئیں اور وہ اپنی کولیگز کے ڈیفینس میں آئیں کہ کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ جسٹس منصور یا کسی اور جج کا ججز پہ کنٹرول نہیں ہوگا، کیا وہ اس پہ کنٹمپٹ کریں گے؟ اور اگر سی جے پبلکلی یا اپنی کسی سماعت کے دوران یہ بات کہہ دیں کہ وہ کسی بھی ترمیم کے تحت، کسی بھی ایکسٹینشن کے تحت مرات نہیں لینا چاہتے یا مزید اس کرسی پہ نہیں بیٹھنا چاہتے، تو سارے معاملات وہیں دفن ہو جائیں گے. یہ سارے معاملات صرف سی جے کے ایک سٹینڈ کا انتظار کر رہے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی لگتا نہیں ہے کہ وہ سٹینڈ لیں گے. یہاں پہ ہم سعید مزمل صاحب کا شکریہ ادا کریں گے. باقی پینلسٹ ہمارے ساتھ رہیں گے. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. پروگرام میں خوش آمدید. آپ دیکھ رہے ہیں ڈائریکٹ لائن، اور اب بات کریں گے کے پی کے، جہاں پہ ایک ایسی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہاں کی سیاسی صورتحال آنے والے وقت میں کیا شکل اختیار کرے گی. خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ نے پولیس سے اختیارات واپس لینے کی مکمل تیاری کر لی ہے. یہ وہی اختیارات تھے جو 2017 میں پی ٹی آئی کے سی ایم پرویز خٹک صاحب نے آئی جی کو دیے تھے. آئی جی فیڈریشن کی نمائندگی کرتے ہیں، لیکن یہ کیا بات ہے کہ پولیس کو آپ نے اگر پروونشل سبجیکٹ بنا دیا ہے تو پھر آئی جی کے سے اختیارات واپس لینے کی کیا وجہ ہے؟ آئی جی بھی فیڈریشن کا ہے اور پولیس بھی بظاہر فیڈریشن کے لیے ہی کام کری ہے، لیکن بہت سارے سوالات اٹھتے ہیں لیگلی. اس کے اوپر بات کریں گے، بہت تام سٹوری ہے. افتخار صاحب بتائیں گے یہ نظریہ ضرورت کے تحت ہو رہا ہے یا واقعی
کوئی اسٹریٹجی تھی پرانی اور اس کے اوپر کام کریں؟ دیکھیں یہ معاملات جو ہیں یہ تقریباً 9 مئی سے بھی ریلیٹڈ ہیں، صرف آئسولیشن میں جو ابھی کی ڈیولپمنٹس ہیں اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ نہیں ہے، اور اوبیسلی اس میں سیاسی ورکرز کے اوپر کریک ڈاؤن اور ان کے اوپر ایف آئی آرز کا عنصر جو ہے وہ موجود ہے۔ پہلے تو اس کی اپنی ایک ہسٹری ہے، جب پی ٹی آئی کی پہلے دور حکومت تھی خیبر پختونخوا کے اندر، اس میں ایک سلوگن جو ہے وہ ایجاد کیا گیا جس سے کہا گیا کہ پولیس جو ہے وہ غیر سیاسی ہونی چاہیے۔ تو لہٰذا 2002 کے اندر جو پرویز مشرف نے پولیس ایکٹ کے اندر ترمیم کیا تھا وہ واحد مسودہ تھا، اس کو امینڈ کر کے ایک نیا جو ہے وہ ایکٹ لے کر آیا گیا جس کو 2017 کا پولیس ایکٹ بتایا گیا۔ اس وقت بھی جو کولیشن گورنمنٹ تھی پی ٹی آئی کے ساتھ، اس کے اوپر جماعت اسلامی اور جو ان کے ساتھ قومی وطن پارٹی وغیرہ تھے، اس کے اوپر کافی اختلاف تھا کہ یہ پولیس جو آٹونیمس ہو جائے گی اس کا کیا طریقہ کار جو ہے وہ ہوگا، کیونکہ یہ تو ہمارے ہاتھ سے جو ہے وہ نکل جائے گی۔ لیکن چونکہ ایک نعرہ تھا اس لیے ان کو جو ہے وہ مجبوری تھی اور اس کو جو ہے وہ کر دیا گیا، امینڈمنٹ کر دی گئی۔ اب جو کرنٹ سچویشن ہے 9 مئی کے بعد ایک کنسسٹنٹ پریشر جو ہے وہ آتا جا رہا تھا پروونشل گورنمنٹ کے طرف سے پولیس کے اوپر کہ آپ نے جو مقدمات بنائے ہیں تو ان کو واپس کر دیں، لیکن obviously وہ سب جوڈس تھے اور جو پولیس کا موقف تھا کیبنٹ کے اندر یہ کافی بار انڈر ڈسکشن آیا کہ بھائی وہ تو چلے گئے ہیں، اب کورٹس کے اندر ان کو ختم نہیں کیا جا سکتا، لیکن اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی کے ورکرز کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر جو ہے وہ جمع ہوتی گئی۔ اب یہ معاملہ کوئی نیا نہیں ہے، یہ چلتا ہوا آ رہا تھا، یہ پی ٹی ایم والا معاملہ اور اس کی پروسکرپشن اور جو ابھی آپریشن ہو رہا ہے اور یہ کہنا کہ اس میں وفاق ملوث ہے اور پروونس کا نہیں ہے، یہ تو اس کی ایک سائیڈ جو ہے وہ باتیں ہیں، لیکن مین ایشو یہ ہے کہ جو اختیارات کا معاملہ ہے وہ صوبائی حکومت اپنے پاس رکھنا چاہتی تھی۔ اب ہوا کیا ہے کہ جو انہوں نے 4 امینڈمنٹس اس کے اندر کی ہیں وہ بتانا ضروری ہے۔ ایک انہوں نے امینڈمنٹ کی ہے کہ جو آئی جی کا اختیار ہے کہ وہ انسپیکٹر جنرل ہیں تو ان کی جو جنرالٹی کی جو شکیں ہیں اس میں کیبنٹ کو جو ہے وہ ٹرانسفر کر دی گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ڈی پی اوز لگیں گے، جو پولیس فورس کے اندر جو تقسیم ہوگا ان ٹرمز آف آرڈرز یا ڈائریکٹ آرڈر لینے کا، اس کے لیے کیبنٹ کی اپروول لینا جو ہے وہ ضروری ہو۔ دوسرا اس کے اندر 2017 کے ایکٹ کے اندر پبلک سیفٹی کمیشنز جو ہے وہ بنائی گئی تھی۔ پبلک سیفٹی کمیشنز یہ تھی کہ پولیس کو اگر آپ نے آٹونیمس بنا دیا 2017 کے اندر تو یہ کہیں اپنے اختیارات کا جو ہے وہ ناجائز جو ہے استعمال نہ کریں، اس لیے اس میں کچھ اپوزیشن کے ممبرز، کچھ ڈسٹرکٹ کمیٹیز اور یہ ڈی پی او کے لیول پر بھی تھے اور سینٹرل پولیس لیول کے بھی تھے کہ ان کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھا جا سکے۔ اب انہوں نے ایک نئی باڈی بنا دی جس کو انہوں نے سول اوورسائٹ باڈی کا نام دیا ہے، اس کے ٹی او آرز ابھی دیکھنا باقی ہے کہ اس میں کس کس کو جو ہے وہ ڈالا جاتا ہے، لیکن obviously اس میں پیورلی سویلین ڈومین کو جو ہے وہ بار بار جو ہے وہ بتایا گیا ہے کہ اس میں کسی اور کا عنصر جو ہے وہ شامل نہیں ہوگا، اور جو موجودہ سیاسی جو کیفیت ہے وہاں پر اس کی ترجمانی بھی کرتا ہے۔ تیسرا جو اس میں پوائنٹ تھا وہ اس سے ریلیٹڈ ہے کہ پروونشل پولیس آفیسرز کو جو ہے وہ بھرتی کیا جائے 5% کوٹا کے اندر۔ خیبر پختونخوا کے اندر ہم نے دیکھا ہے کہ ٹرینڈ پولیس آفیسرز جو پی ایس پی کیڈر کے ہیں یہ وہ یا تو سیاسی دباؤ کی وجہ سے آنا نہیں چاہتے، یا جو وہاں پر سچویشن بنی ہے ٹیررزم کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے آنے سے جو ہے وہ انکار بھی کیا ہے۔ تو صوبے میں جو آفیسرز ہیں ان کی ایک بڑی مقدار جو ہے وہ کمی ہے، لیکن یہ بھی ایک کنٹروورشل جو ہے بات ہے کیونکہ 2002 کے آرڈیننس کے نیچے جن لوگوں کو پی سی ایس کے تھرو پی ایس پی کے کیڈر میں جو ہے وہ ڈالا گیا تھا وہ سپریم کورٹ نے اسٹرائک ڈاؤن کر دیا ہے، اب اس کو تحریک انصاف نے جو ہے وہ دوبارہ ریوائو کیا ہے۔ تو یہ 3-4 باتیں ایسی ہیں۔ بالکل افتخار صاحب، یہ بہت انفارمیٹیو بات ہے جو آپ نے کی ہے، اور عادل صاحب اتنا مفصل جواب ہم نے افتخار صاحب سے اسی لیے لیا تاکہ اس خبر کو بہتر طریقے سے سمجھا جا سکے۔ اب آپ سے میرا سوال یہ ہے کہ یہ واقعی غیر سرکاری کرنے جا رہے ہیں یا مکمل طور پہ سرکاری ہو جائے گی پولیس اس کے بعد؟ بھرتی بھی کے پی کے سے ہی کرنے ہیں، اختیارات بھی کے پی کے پاس رہیں گے، تو پھر آئی جی کیا کریں گے؟ آئی جی کے اختیار چونکہ وفاق کا نمائندہ ہوتا ہے آئی جی، تو آئی جی کے اختیار کے اوپر تو آپ چلیں کچھ کر سکتے ہیں۔ اور ابھی وزیر داخلہ کی پریس کانفرنس تھی جس میں جب ان سے یہ کوشچن کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ وہ ایک فضول سی کنٹروورسی جو ہے وہ کریٹ کرنا چاہتے ہیں، چونکہ امن و امان کی ذمہ داری جو ہے وہ صوبائی حکومت کی رسپانسبلٹی ہے،
اور اگر پولیس اپنا رول پلے نہیں کر سکے گی تو ان کا صبح تو پہلے ہی بڑا متاثر ہے. دوسری طرف ایک طرف آپ پی ٹی ایم پہ پابندی لگائی گئی ہے, اس کے بعد جو ایک صورتحال ڈیولپ ہونے جا رہی ہے آنے والے دنوں میں, اگر کوئی اس قسم کی امن و امان کی صورتحال ہوگی اور دوسری طرف پولیس جو ہے وہ کنٹروورسی کا شکار ہوگی اور وہ اس کو نہیں پتہ ہوگا کہ اس نے کس کے احکامات کو فالو کرنا ہے, تو ایک صوبے میں جو ہے وہ کافی ایک انتظامی طور پہ بھی اور جو امن و امان کی صورتحال ہے وہ کافی زیادہ جو ہے وہ خراب ہو جائے گی. تو یہ موجودہ حالات کے اندر کے پی گورنمنٹ کا یہ فیصلہ جو ہے وہ بڑا احمقانہ سا ہے. اس سے ہم نے دیکھا ہے سندھ کے اندر آئی جی کے معاملات کے اوپر سندھ حکومت اور وفاق کے اندر بہت ساری دفعہ تنازع کھڑا ہوا ہے, لیکن کسی موقع پر ایسا نہیں ہوا کہ سندھ حکومت نے جو ہے وہ آئی جی کے اختیارات کم کر دیے ہوں اور سارے معاملات اپنے ہاتھ میں لے لیے ہوں. تو یہ چونکہ ٹوٹل صوبائی سبجیکٹ ہے, امن و امان لوگوں کی جو حفاظت ہے, لوگوں کو تحفظ دینا جو ہے وہ حکومت کی ذمہ داری ہے, اور حکومت سڑکوں میں گلیوں میں جا کے جو ہے وہ لوگوں کو پروٹیکشن نہیں دے سکتی. یہ کام پولیس کا ہے اور پولیس کو ہی کرنا چاہیے. تو وفاقی حکومت تو اپنی جگہ, لیکن صوبائی حکومت کو جو ہے اس معاملے کے اوپر غور کرنا چاہیے اور ایسی کنٹروورسی نہیں کریٹ کرنی چاہیے. آلریڈی وہاں پہ امن و امان کی صورت بڑی مخدوش ہے, اور اس طرح کے اقدامات کے بعد ان عناصر کو وہاں پر امن و امان خراب کرنے کا زیادہ موقع ملے گا, جس کا نقصان کے پی گورنمنٹ کو ہی ہوگا. اور یہاں پہ یہ دو نقطے اٹھانا بہت ضروری ہیں کہ جب ہم نے لاسٹ ٹائم بھی دیکھا کہ کچھ سی ٹی ڈی کے لوگوں پہ حملہ ہوا, کچھ کو یرغمال بنایا گیا, تو اس کے بعد کے پی کے ٹاپ آفیشلز نے ایک پریس کانفرنس کی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے پاس تو بہترین اور ماڈرن ہتھیار ہی نہیں ہے, اور اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہوا کرتی تھی. تو اس وقت آپ نہیں پولیس کو ایک ادارے کے طور پہ بہتر بنا سکے, تو آپ پہلی بات تو ایک کلیم ہی کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ کے انڈر آ جانا چاہیے. دوسری بات یہ کہ جب آپ کے پی کی پولیس, وہاں کے باقی لوگوں کے لوگ, ایون کچھ ایسے ادارے جن کا ہم نام بھی نہیں لے سکتے ٹی وی پہ, ان کو اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کر کے, وہاں کا ریسورس آپ ریسکیو اینڈ ایمبولینس استعمال کر کے آپ اسلام آباد لے کے جا رہے ہیں, تو آپ پہ کیسے بھروسہ کیا جا سکتا ہے کہ آپ اگر انڈر لے لیں گے پولیس کو اپنے, تو پھر آپ اس کو سیاسی مقاصد کے لیے استعمال نہیں کریں گے اور صوبوں کو ہیڈز آن نہیں کریں گے. تو اس میں بہت زیادہ کنٹروورسی ہے اور یہ ہرگز نہیں ہونا چاہیے. جی افتخار صاحب. بطول, یہاں پر obviously یہ بات کہنا بھی جو ہے وہ ضروری ہے کہ یہ جو ریسنٹ کنٹروورسی ہے, ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی جو وہاں پر پشتون قومی جرگہ جو ہو رہا ہے, جو اب پروسکرائبڈ آرگنائزیشن گورنمنٹ نے پی ٹی ایم کو جو ہے وہ بینڈ آرگنائزیشن جو ہے وہ ڈکلیئر کر دی, اس میں بھی تحریک انصاف کی ڈویلٹی جو ہے, جو ان کی پروونشل گورنمنٹ ہے انہوں نے اے این پی سمیت دونوں پارٹیز نے جو ہے وہ انڈورس کیا ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کریں گے. بلکہ رات کو جب پی ٹی ایم کے خلاف جو ہے وہ کریک ڈاؤن ہو رہا تھا, تب بھی پی ٹی آئی کے تقریباً 3 ایم پی ایز جو ہے وہ ان کے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے پھر جب کریک ڈاؤن جو ہے وہ شروع ہو گیا, اس کے بعد جو ہے یہ تاثر دیا جو ہے وہ جا رہا ہے کہ پروونشل گورنمنٹ جو ہے وہ کنٹرول میں نہیں ہے, اور ان کا موقف یہ ہے کہ جرگہ جو ہے وہ ہونا چاہیے, لیکن یہ فیڈرل گورنمنٹ اس کو جو ہے وہ زور دے رہی ہے یہ کام کرانے کے لیے. حالانکہ نقوی صاحب کا جو موقف ہے اور اسی سے ریلیٹڈ تھا, وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ امن و امان جو ہے یہ پروونشل سبجیکٹ ہے, کیسے ان کے کہے بغیر جو ہے یہ سارا کام جو ہے وہ ہو سکتا ہے. میرے خیال میں پی ٹی آئی اپنی سیاسی امنگوں اور نیشنل سیکیورٹی کے درمیان میں جو ہے وہ سکویز ہے, کیونکہ ان کے ووٹر کی توقعات جو ہے وہ ٹوٹلی علیحدہ ہیں اور جو اسٹیٹ کی ریکوائرمنٹس ہے وہ ٹوٹلی علیحدہ ہے. مجھے نہیں لگتا کہ یہ معاملات اتنی آسانی سے حل ہوں گے, اور جیسے آپ نے جو ہے وہ ذکر جو ہے وہ کیا کہ پہلے مشینری لے کر آ جائیں, بلکہ آج تو آن ریکارڈ یہ بات جو ہے وہ کی گئی ہے چیف منسٹر کی طرف سے کہ اگر میں اگلی بار آؤں گا تو اپنی پولیس فورس بھی جو ہے وہ ساتھ میں جو ہے وہ لے کر آؤں گا. اچھا, میں نے تو اندازاً کہا تھا, آئی ڈنٹ نو اباؤٹ ہز اسٹیٹمنٹ, لیکن اس سے آپ اندازہ لگا سکیں کہ کس قدر تلخی ہے اور کس قدر لڑائی کا ماحول ہے, اور یہ صوبائیت کے بالکل خلاف جاتا ہے. تو یہ وفاق اور جو ہے صوبے کے درمیان میں جو ہے نیشنل سیکیورٹی کے ایشوز جب آ جاتے ہیں, اب ایک آرگنائزیشن کو فیڈرل گورنمنٹ نے پروسکرائب ڈکلیئر کر دیا ہے, لیکن ابھی بھی سیاسی جماعتیں اور کچھ ورکر جو ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں. غلط ہے صحیح ہے وہ ایک الگ اوپینین ہے, لیکن اسٹیٹ نے اگر ڈیسیجن لے لیا ہے تو یہ وفاق اور صوبے کے درمیان میں ایک بڑھتی ہوئی کشیدگی کا راستہ ہے,
اور خدا نہ خواستہ اگر آج رات کو ان کے خلاف ایکشن ہوتا ہے اور پی ٹی آئی کے ورکرز بھی ان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑے ہوتے ہیں تو اور اس میں پھر کوئی انجریز یا جو ہے اور ڈیتھس جو ہے وہ سامنے آتی ہیں تو یہ تو معاملات جو مزید بگاڑ کی طرف جائیں گے. اور یہ بہت عام موضوع ہے, آنے والے پروگرامز میں بھی اس پہ بات کرتے رہیں گے. یہاں پہ بریک لیں گے اور جب بریک کے بعد واپس آئیں گے تو بات کریں گے. آج ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم غزہ اور اسرائیل جنگ کی بات کریں گے, آج ہم یہ کہیں گے کہ ہم اسرائیل, غزہ اور لبنان جنگ کی بات کریں گے. یہ باقاعدہ لبنان پہ حملے ہیں کیونکہ وہاں پہ جن لوگوں نے پناہ لی ہوئی, اگر آپ ان پہ حملے کریں تو دس از اے ڈائریکٹ اٹیک آن دا کنٹری. ایک بریک لیتے ہیں پھر واپس آئیں گے. پروگرام میں خوش آمدید. اور اب بات کریں گے اسرائیل کے حوالے سے جنگ کی, جو کہ مختلف خطوں میں پھیل چکی ہے. آج ایک نئے مہمان ہمارے پروگرام میں ہیں, ان کا تعارف کرواتے چلتے ہیں. حامد المشرقی صاحب موجود ہیں, پیلسٹائن کو کور کرتے ہیں, انٹرنیشنل ریلیشنز کے ایکسپرٹ ہیں, اور محمد عادل صاحب اور افتخار فردوس صاحب ہمارے پروگرام میں موجود ہیں. حامد صاحب, آپ سے یہ سیگمنٹ میں شروع کروں گی. ہم آلموسٹ ڈیلی بیسس پہ ڈسکس کر رہے ہیں, ڈیلی بیس کی ڈیولپمنٹس ڈسکس کر رہے ہیں, اور ریسنٹلی اسرائیلی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ لبنان کو بھی غزہ بنا دیں گے, یعنی کہ کوئی حد نہیں ہے اور کوئی لگام نہیں ہے. اور یونائٹڈ نیشن فیلڈ ہے, باقی ادارے فیلڈ ہیں, مسلم ممالک میں اتفاق نہیں ہے. دیر از نو لمٹ ٹو واٹس گوئنگ آن اینڈ وی کین ناٹ ایون امیجن اے لمٹ. No one can Israel to say to the country to have some limit. تھینک یو ویری مچ بطول. بالکل آپ نے درست بات کہی کہ نیتن یاہو ایک بے لگام گھوڑے کی طرح پوری بربریت کے ساتھ جو غزہ کا حال کیا, انہوں نے 80% سے زیادہ غزہ کو ملبے کا ڈیر بنا دیا, 42,000 جانیں چلی گئی. بیک وقت اس نے 4 مسلمان ممالک کے اوپر ایک انداز سے حملہ کیا ہوا ہے, اور بدقسمتی یہ ہے کہ پوری امت مسلمہ کی طرف سے کوئی جواب نہیں آ رہا. دوسری جانب ویسٹرن ورلڈ, امریکہ اور یورپ جو ہے وہ نہ صرف خاموش تماشائی بنا ہوا ہے بلکہ اسرائیل کو شے دے رہا ہے, اسرائیل کی پشت پناہی کر رہا ہے. میں پچھلے دنوں خود یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں شامل تھا اور آبزرور کی حیثیت سے میں نے سارا کچھ دیکھا, اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جس انداز میں اتنی وہاں تقریریں ہوئیں, سب کچھ ہوا, مذمت بھی ہوئی اسرائیل کی کارروائیوں کی, لیکن وہیں پر ہم نے دیکھا کہ نیتن یاہو نے دندناتے ہوئے تقریر بھی کی اور ڈٹائی کے ساتھ اپنی اس بربریت, اس سفاکانہ نسل کشی کا دفاع بھی کیا. اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن ایک, میں سمجھتا ہوں, ربڑ سٹیمپ کے علاوہ کچھ بھی نہیں رہا, اور ایک بے وقت سا ادارہ بنتا جا رہا ہے جو کہ دنیا کی سب سے طاقتور تنظیم تھی, جس پر دنیا کے امن کا انحصار تھا. دیکھیے, دوسری عالمی جنگ کے بعد یونائٹڈ نیشن بنانے کا جو سب سے بڑا مقصد تھا وہ یہ تھا کہ دنیا کو تیسری عالمی جنگ سے بچایا جائے, اور آج جو صورتحال ہے, آج تیسری عالمی جنگ ہمارے سروں پر کھڑی ہے. اگر اور حامد صاحب, کل سی آئی اے کے چیف نے یہ بات کہی ہے کہ امریکہ کو فار گرانٹڈ نہیں لینا چاہیے جو ایران کی اسٹرینتھ ہے, اور اگر امریکنز یہ خود کہہ رہے ہیں تو یہ پھر ان کو ہتھیار بھی دے رہے ہیں, وہ ڈی ایسکیلیٹ بھی کرنا چاہ رہے ہیں اور کروا بھی نہیں پا رہے. دیکھیے بطول, بات یہ ہے کہ ڈی ایسکیلیٹ تو ہو نہیں سکتا جب تک کہ لگام نہیں دی جائے گی نیتن یاہو اور اس کی جو بربریت کرتی ہوئی افواج ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ایران کو اگر انڈر ایسٹیمیٹ کریں گے تو خود دنیا کی غلطی ہوگی, بلکہ بہت محتاط اندازوں کے مطابق ایران جو ہے وہ ایک مکمل ایٹمی طاقت بن چکا ہے, اور کسی بھی وقت وہ اپنے ایٹمی طاقت ہونے کا اعلان بھی کر سکتا ہے. اس ساری صورتحال کے اندر اگر ایران کو دیکھا جائے اور اگر ایران کے اوپر جنگ مسلط کی گئی تو پھر چائنا اور رشیا کے لیے اس جنگ کا حصہ بننا ناگزیر ہوگا, جبکہ دوسری جانب اسرائیل کی پشت پناہی امریکہ کر رہا ہوگا. جو خلیج فارس ہے اور آبنائے حرمز ہے, جہاں پر بحری بیڑے آلریڈی امریکہ کے بھی موجود ہیں اور دوسری طاقتوں کے بھی ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ خلیج کے اندر اسرائیل کی وجہ سے آج تیسری عالمی جنگ کا خدشہ سب سے زیادہ بڑھ گیا ہے. دوسری جانب ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ دنیا آج جو ہے وہ نیو ورلڈ آرڈر سے آگے چلی گئی ہے. آج دنیا جو ہے وہ ملٹی پولر ورلڈ حیثیت. جی بالکل حامد صاحب, یہ بہت اہم نقطہ ہے. اور عادل صاحب, ممالک کے لیے چونکہ نیوکلیئر نیوکس ہیں, بہت کم ایسے ممالک رہ گئے جن کے پاس ماڈرن ہتھیار نہ ہوں. یہ ان امیجنیبل ہے کہ ایسی سچویشن ہو گئی تو کیا ہوگا, لیکن ایوائڈ کریں گے ممالک اوبویسلی ایسی کسی سچویشن میں جانے کے لیے, بٹ خطرہ تو ہے. اور اسرائیلی فارمر چیف نے یہ پروپوز کیا کہ دس از دا رائٹ ٹائم ٹو اٹیک ایرانی نیوکس یسٹرڈے میں بھی.
देखिए मेरे हिसाब से तो अगर इसराइल ये करेगा तो हमाकत ही होगी उसकी, क्योंकि जब आप एटम बम की ऑप्शन इस्तेमाल करते हैं या उनके तनसीबात पर इस किस्म का हमला करने का सोच रहे होते हैं, तो दूसरी तरफ भी जो है वो उनके पास जब कोई ऑप्शन नहीं होगी तो वो इस किस्म के सख्त फैसले लेने से गुरेज नहीं करेंगे। तो असल चीज़ जो है कि कत्लो गारत पहले फ़लस्तीन में हुई, खामोशी रही, अब लेबनान में हो रही है, तो आलमी दुनिया की खामोशी है और ये बेहिसी जो है पूरी दुनिया को जो है वो एक जंग की लपेट में लेके जा रहा है। आलमी इदारे चाहे वो अक़वाम मुत्तहिदा हो, वो अमेरिका और उसके इत्तेहादियों को शेल्टर देता है, अरब लीग जो है वो सऊदी अरब और उसके जो ख़ास ममालिक है उनको शेल्टर देता है, बाकी नेटो का भी यही हाल है। आलमी इदारों का आप लगता जैसे है कि उनकी कोई हैसियत ही नहीं रही है, कि इन इदारों के होने ना होने से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता। जी जी बिल्कुल, यही नुक्ता लेके आगे बढ़ते हैं। सहार साहब, अगर इन इदारों के होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा और खुदा न खास्ता हालात मज़ीद बिगड़ते हैं, तो अगर अभी किसी की सही नहीं है किसी एक अथॉरिटी की, तो फिर अगर आलमी जंग हो जाए तो फिर किसकी से होगी? हु इज़ गोइंग टू स्टॉप दिस? हाउ? देखिए बतूल, बहुत सारी बातें जो जियो स्ट्रेटेजिक स्पेसेस के अंदर की जाती हैं वो एजम्पशंस पर बेस की जाती हैं और उसमें कैटेगरी ए, कैटेगरी 2, कैटेगरी 3 एंड वाइस वर्सा जो है वो बनाई जाती हैं कि अगर ये सिचुएशन हुई वो सिचुएशन हुई। अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं एक्चुअली डॉक्टर साहब, क्योंकि यहाँ पे हमारे गेस्ट आए, उनसे जो है वो सवाल वो करना चाहता हूँ कि अगर सिचुएशन जो है वो ईरान जो है वो इजराइल जो है ईरान के ऊपर अटैक जो है वो करता है, तो जो रीजनल एस्केलेशन है उसमें आप पाकिस्तान का क्या रोल जो है वो देखते हैं? क्योंकि हम जी हामिद साहब, वेरी शॉर्टली कैन यू प्लीज आंसर दिस क्वेश्चन बिकॉज़ आई हैव 10 सेकंड्स, बट दिस इज एन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। I must say very important and very relevant question. देखिए खित्ते के अंदर हमने दो चीजें हैं। सबसे पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान गो के अमेरिका के ज़ेरे असर भी है। Very shortly हामिद साहब, I have to wind up, just one sentence please, I have to wind up। जी मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान को बहरहाल चाइना और रशिया का साथ देना होगा खित्ते की ताकत। ठीक है, बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।